السلام علیکم ڈیئر ویورز، آپ کے فیورٹ انفارمیٹو چینل شعور انفو سے میں ہوں پروفیسر شبیر احمد۔ ہمارا آج کا ٹاپک ہے تابش۔ اگر آپ کا نام تابش ہے یا اللہ تعالیٰ نے آپ کو خوبصورت بیٹے سے نوازا ہے اور آپ اس کا نام تابش رکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، کیونکہ آج ہم تابش نام کے ساتھ جڑی ہوئی کچھ بنیادی معلومات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں۔ تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک تابش کی جانب۔ تابش کی اردو عربک املا میں جو حروف بالترتیب استعمال ہوتے ہیں وہ ہیں تے الف تا بے زیر شین بش تابش، جبکہ انگلش میں اس کے سپیلنگ ٹی اے بی آئی ایس ایچ کے ساتھ کیے جاتے ہیں۔ تابش نام کے ساتھ جو دیگر نام ملا کر رکھے جاتے ہیں، محمد تابش، تابش احمد، تابش حفیظ، تابش علی، تابش فاروق، تابش حسن وغیرہ۔ جنسی طور پر تابش نام لڑکوں کے لیے مخصوص سمجھا جاتا ہے، مذہباً یہ ایک مسلم نیم ہے۔ ہماری ریسرچ کے مطابق تابش نام کا بنیادی تعلق فارسی زبان سے ہے۔ علم الاعداد کے مطابق اس کا خوش قسمت عدد ایک سمجھا جاتا ہے۔ خوش قسمت ایام میں جمعہ اور سوموار شامل ہیں۔ خوش قسمتی کے کلرز میں نیلا اور سبز شامل ہے۔ خوش قسمتی کا پتھر مرکت کو سمجھا جاتا ہے۔ خوش قسمتی کی دھات چاندی مانی جاتی ہے۔ علم الاعداد کے مطابق یہ چیزیں آپ کی پرسنالٹی کو بہت زیادہ افیکٹ کرتی ہیں، جبکہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ان چیزوں میں ایسی کوئی خاصیت نہیں پائی جاتی۔ تو چلیے بڑھتے ہیں تابش نام کے مطلب کی جانب۔ تو تابش کا مطلب ہوتا ہے روشنی، چمک یا حرارت۔ اگر آپ کا نام تابش ہے، میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو نیک، تندرست، صحت مند، عافیت والی زندگی سے نوازے، اور اگر آپ اپنے صاحبزادے کا نام تابش رکھنا چاہتے ہیں تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے نیک صالح فرما بردار بنائے۔ اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے نام کی تفصیلات کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔